टैन टैडन। स्टोरी देखने से पहले अपने साथ अपनी बड़ी बहन या घर के बाकी लोगों को ज़रूर बिठाए। ऐसा ना हो कि बाद में कहो कि हम लोग डर गए, क्योंकि डरना मना है। ओके दोस्तों, हॉरर स्टोरी की तरफ आते हैं और मैं बताऊं, जहां मैं आप लोग के साथ हॉरर स्टोरी शेयर कर रही हूं वहाँ गुफ अंधेरा है, रात का टाइम है, सख्त गर्मी है। और ये हॉरर स्टोरी मैं आपको बताऊं एक अजनबी की, जो कि एक शहर से या शायद एक गांव से किसी शहर में गया था। और उसको उसकी जो पहली रात थी वो रेस्टोरेंट वगैरह तो तलाश करते रहे, वहाँ रात गुजारने के लिए कमरा ढूंढता रहा, लेकिन किसी जगहों पे उन्हें कमरा पसंद नहीं आया। तो कई जगहों पे पेमेंट जो है बहुत ज़्यादा बता रही थी, जिसकी वजह से वो बेचारा फुटपाथ पे सोया। अब ये फुटपाथ बिल्कुल एक जो चिल्ड्रन पार्क होते हैं ना, जैसे लेडी गार्डन्स या ऐसी कोई एक जगह थी एबटाबाद में। तो वो कहता है कि मैं एक बेंच पे सो गया। अब जब मैं बेंच पे सो गया और मैं बहुत थक गया था, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मेरे लिए एक अजनबी शहर था। मैं सारा दिन अपने काम में मसरूफ़ था, एक जगह दूसरी जगह तीसरी जगह, फिर अपने लिए रात को गुजारने का ठिकाना जो है तलाश कर रहा था। तो वो कहता है कि मैं जैसे ही बेंच पे सो गया और अभी मेरी आंख लग गई थी, क्योंकि मैं बहुत थका हुआ था। मैं जैसे ही सो गया और मैंने जैसे ही ख़ुद को एक चादर बिछाया। गर्मियों का मौसम था, इतना ख़ास सर्दी और गर्मी दोनों साथ चल रही थी। मौसम आहिस्ता आहिस्ता सर्दी में एंटर हो रहा था, लेकिन अभी सर्दियाँ नहीं शुरू हुई थी। तो उसने कहा कि मैंने चादर अपने उस बेंच पे बिछाया और अपना जो बैग था वो सराहने पे रख के मैं सो गया। जैसे ही मैंने आंखें बंद की मैं सो गया। अब मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि कोई औरत आके कभी मेरी जो टांग है ना, जो दोनों पाँव है, कभी उसकी बड़ी उंगली को बार बार हिला रहा है, कभी मेरे कानों में आके कान हिला रहे, कभी मेरे हाथों की जो उंगलियां है इसको हिला रहा है। यानी 5-6 मिनट से ये चीज़ मेरे साथ हो रहा था, लेकिन मैं ग़ुनूदगी के आलम में था। मैं अभी पूरा सोया हुआ नहीं था, लेकिन नींद, वो कहते हैं ना, अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि हम सो रहे होते हैं और हमें जो हमारे इर्द गिर्द लोग बैठे होते हैं उनकी बातें भी सुनाई दे रही होती है नींद में, ख्वाब में। तो उसको नीम ग़ुनूदगी कहते हैं कि हम दुनिया में भी होते हैं, लेकिन अपनी जो नींद की दुनिया है वहाँ भी होते हैं। तो उसने कहा कि एक झटके से एक टाइम मेरी आँख खुली, जैसे किसी ने मेरे कान में कहा हो कि उठना नहीं है। तो मेरी आँख खुली और मैंने देखा कि वाकई वहाँ एक औरत खड़ी थी, जिससे मुझे इतना डर लगा और मैं एकदम बेंच पे बैठ गया और मैंने उनसे कहा, क्या बात है, तुम मेरे इतने नज़दीक क्या कर रही हो? तो वो हंसी, और हंसते ही अचानक जो लाइट लगी थी, जो गार्डन में जो लाइट थी जिसकी रोशनी में मैं उस औरत को देख रहा था, वो लाइट अचानक बंद हुई। बंद होती ही मुझे वो औरत ही नज़र नहीं आ रही थी। मेरी सांसें थी वो, मेरा दम घुटने लगा। मैं डायरेक्ट उठा और इधर उधर हाथ हिलाता रहा कि क्योंकि गुफ़ अंधेरा था और वहाँ दरख्त बहुत थी, जिसकी वजह से बहुत काला एक काला अंधेरा सा छाया हुआ था। अचानक वो लाइट दोबारा ऑन हुई और इसके साथ ही एक सीटी की आवाज़ भी आई। और फिर मैंने देखा वहाँ मेरे सामने कोई नहीं था। अब मैंने पूरे पार्क और पूरे उस रोड पे जिस बेंच पे मैं सोया था, पार्क के दीवार के साथ, वहाँ कोई नहीं था। उस औरत का नामो निशान नहीं था। खैर, मैंने कहा कोई पागल औरत, कोई होती है ऐसी औरतें, तो
میں اب بیٹا ہوں، مجھے نیند نہیں آ رہی کیونکہ میں ڈر گیا۔ اب مجھے یہ سین یاد آ رہا ہے کہ اس نے آخر میرے کان میں یہ کیوں کہا کہ اٹھنا نہیں ہے، اور وہ میری پاؤں کی ایک انگلی دوسری انگلی، ایک پاؤں دوسری پاؤں، ایک ہاتھ دوسرا ہاتھ یہ کیوں ہلا رہی تھی؟ یہ میں خواب دیکھ رہا تھا یا وہ کر رہی تھی یہ سب کچھ میرے ساتھ؟ خیر میں کافی ڈرا ہوا تھا۔ اب یہ رات کے یہی 12 بج رہی تھی، اتنا دیر نہیں تھا، پوری رات پڑی تھی، میں کافی مطلب اداس سا ہو گیا۔ میں نے وہاں سے بیگ لیا اور اپنا چادر فولڈ کر کے میں نے سوچا چلو یہاں سے جاتا ہوں کسی اور جگہ جہاں تھوڑا سا گہما گہمی ہو، کیونکہ یار یہ تو میں مر جاؤں گا اس طرح بیٹھ بیٹھ کے، یہ تو اس عورت سے تو مجھے ڈر لگا۔ تو اس نے کہا کہ میں نے ساری چیزیں لی اور روانہ ہوا۔ اب میں روڈ پہ آ گیا تو روڈ بھی اتنا سنسان تھا، یعنی یہ گرمیوں کا موسم تھا لیکن پتہ نہیں کیوں لوگ بالکل جیسے لوگ نہ ہونے کے برابر تھے۔ 2-3 شاپس کھلے تھے اور اس کے سامنے بینچ تھی لیکن وہ بھی بس بند ہو رہے تھے۔ میں کافی پریشان تھا۔ خیر اب کیا کرنا تھا، رات تو مجھے گزارنی تھی۔ میں ایک دکان کے بالکل فرنٹ پہ ایک بینچ تھا جس پر میں بیٹھ گیا اور بیٹھا رہا تو اچانک مجھے اپنے پیچھے کوئی چیز فیل ہوا۔ تو چونکہ وہ شاپ بند ہوا تھا اس وقت جب میں بیٹھنے والا تھا اس بینچ پہ، تو میں نے پیچھے دیکھا تو وہی عورت کھڑی تھی۔ اب میں اتنا ڈرا، میں جھٹکے سے اٹھا اور اس کو خبردار کرنے کے لیے جیسی میں نے اپنا منہ کھولا ہی تھا، اس نے اپنا منہ کھولا اور اتنی بڑی منہ میں نے زندگی میں اتنے بڑے بڑے دانت اور بڑی منہ نہیں دیکھی تھی۔ اور جیسے ہی منہ کھولا تو دوستو یہ سٹوری پڑھتے ہوئے مجھے وہ پاکستانی ڈرامہ حقیقت میں وہ بچی یاد آئی، وہ مقدس جو منہ کھولتی تھی اور اتنا بڑا منہ اس کا ہو جاتا تھا۔ تو اس نے منہ کھولا اور اس نے مطلب ایک ظاہر کی خود کو کہ میں مطلب ایک عام انسان نہیں ہوں، اور اسی کے ساتھ ہی اس دکان کے سامنے جو لائٹ تھی وہی بند ہو گئی دوسری بار، اور میں نے بیگ اٹھایا اور بھاگنے لگا۔ بیگ تو ویسی بھی میرے ہاتھ میں تھا، میں بھاگتا چلا گیا ایک روشنی والی جگہ پہ آیا اور کافی ڈر رہا تھا۔ وہاں ایک شاپ کھلی تھی جس کے اندر میں انٹر ہوا اور اس آدمی کو پورا واقعہ سنایا کہ بھئی میں اسی طرح ایک مسافر ہوں، مجھے ریسٹورنٹ وغیرہ مطلب جو مجھے ملے وہ میرے اس سے بہت باہر تھی، یعنی اس کی پیمنٹ زیادہ تھی، اور اب آپ اس کو میرا کوئی بہانہ تو نہ سمجھے لیکن میں ڈرا ہوا بہت ہوں۔ آپ سے میں یہ نہیں کہوں گا کہ مجھے یا تو گھر لے کے جائے رات گزارنے کے، یا مجھے اپنا دکان کھلا رکھنے کے، لیکن میرے ساتھ بیٹے باہر، کیونکہ میں بہت ڈر گیا 2 بار۔ تو اس نے مجھے کہا کہ چلو کوئی بات نہیں، یعنی اللہ والا آدمی تھا، وہ مجھے گھر لے کے گیا اور اپنے بیٹک میں رات گزارنے کے لیے کہا، لیکن میں اتنا ڈرا تھا کہ میں نے ان سے کہا کہ میں اس بیٹک میں اکیلے تو رات نہیں گزار پاؤں گا۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، میرے 2 بیٹے ہیں آپ کے ایج کے، وہ آپ کے ساتھ یہاں میں بیچ دیتا ہوں، وہ بھی یہاں مطلب ویسی بھی یہاں سوتے ہیں۔ تو آج بھی ان کا تو پروگرام نہیں تھا کیونکہ انہوں نے کہا کہ چلو مہمان ہیں ہم گھر میں سوتے، لیکن وہ آ جائے گی۔ تو پھر ان کے بچے اور میں ساری رات ہم گپ شپیں مارتے رہے کیونکہ مجھے ڈر لگ رہا تھا اور مجھے فیل ہو رہا تھا کہ جب میں آنکھیں بند کروں گا تو وہ عورت پھر میرے سرانے یا میرے پاؤں کے قریب کھڑی ہوگی، اور پھر یہ رات جیسی کہ تیسی گزر گئی، میرے کام ختم ہو گئے، اور یہ واقعہ میں آج تک نہیں بھول پایا اور نہ اس عورت کو۔ تو دوستو یہ سٹوری تھی، کافی دلچسپ تھی، بیچاری کی مطلب حالت خراب ہو گئی تھی، اور بس آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی۔ رات کا ٹائم ہے اور بہت سلو آواز میں یہ سٹوری اپلوڈ کر رہی ہوں، تو آپ لوگ ہینڈ فری سے ضرور سنیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔